अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम मुदस्सिर नवाज़ है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे इमरान खान के दौरे हुकूमत के दूसरे हिस्से के बारे में, जिसमें हम देखेंगे कि इमरान खान की हुकूमत ने बतौर कबीना, बतौर हुकूमत कौन सी नाकामियाँ समेटी, किस किस शोबे में वो नाकाम रहा, कौन से वो गोल थे जो वो अचीव ना कर सका। सबसे पहली बात यह है कि इमरान खान करप्शन को बुनियाद बनाकर यह कहकर कि बाकी सारे लोग जो हैं वो करप्ट हैं, उन्होंने माल लूटा है, उन्होंने रिश्वतें ली हैं, उन्होंने कमीशनें खाई हैं और मैं इन सब से बेहतर हूँ, इसलिए मुझे मौका दिया जाना चाहिए और इनका जो है वो एहतसाब होना चाहिए और इनके खिलाफ मुकदमात बना के इनको सजा देनी चाहिए। लेकिन इमरान खान की हुकूमत के 3.5 साल में किसी भी काबिल जिक्र सियासी आदमी को सजा ना हो सकी। मुकदमा चले और बीच में ही रह गए। कोई भी मुकदमा आज तक अपने मंतकी अंजाम को ना पहुंच सका। जिन्होंने प्ली बार्गेन की, जिन्होंने करप्शन की थी और बाद में प्ली बार्गेन करके उन्होंने अपनी जान छुड़वाई, उनको भी अवाम के सामने नहीं लाया गया, उनका भी जिक्र नहीं किया गया ताकि लोगों को पता चलता कि हाँ, ये लोग हैं जिन्होंने हमारे मुल्क का पैसा लूटा था और अब इनको सजा हो चुकी है। उनकी भी कोई मशहूरी नहीं हुई और लोगों को पता नहीं चला कि इस बंदे ने प्ली बार्गेन किया। जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा थे, जिनमें जरदारी, डॉक्टर आसम, शर्जील मेमन, सिंध असम्बली का स्पीकर, शहबाज शरीफ, हमजा, मरियम और इस तरह के बहुत से सियासी लोग, वो सारे के सारे जमानतों पे अपने अपने घरों में बैठे हुए हैं और जो अवाम का पैसा था वो खाया जा चुका है, हजम किया जा चुका है। ना तो कोई ऐसी प्रोसिक्यूशन टीम बनाई गई, ना ही नैब को अच्छे लोग दिए गए कि वो इनके खिलाफ मुकदमात बनाकर प्रोसिक्यूट करके इनको सजा दिला सके, और ना ही जो जजेस की तादाद थी, जो नैब को रिक्वायर्ड जजेस थे जिनकी तादाद कम थी, वो भी पूरी नहीं की गई। आखिरी दिनों में कुछ थोड़ी बहुत की गई, लेकिन वो भी बहुत लेट करके। तो ना तो टीम बनाई गई, ना जजेस दिए गए और ना ही किसी को सजा दी गई। तो करप्शन को खत्म करने की और करप्शन के मुल्जिमों को सजा देने की जो इमरान खान की ख्वाहिश थी या इमरान खान का जो नारा था, वो भी पूरा ना हो सका। दूसरी बात नाजरीन, हमारे मुल्क में मुख्तलिफ किस्म का माफियाज का पूरा राज है, कोई माने या ना माने। उन माफियाज ने हर दौर में पैसे कमाए हैं, हर दौर में अवाम को जलील करके उनको उनसे पैसे बटोरे हैं। जिनमें सबसे जो बड़ी माफिया है, जो बड़ा ग्रुप है, वो शुगर माफिया है। शुगर माफिया में चूंकि बहुत से सियासतदान खुद शामिल हैं, उनकी अपनी मिलें हैं, तो उन्होंने हर दौर में पैसे बनाए हैं। इमरान खान का चूंकि खुद कोई शुगर मिल नहीं है, कोई उसका सियासत के बाहर कोई कारोबार नहीं है, इसके बावजूद इमरान खान इस शुगर माफिया पर बिल्कुल कोई कंट्रोल नहीं कर सका। उन्होंने अपनी मर्जी का रेट लगाए, जब चाहा कराए कीमतें बढ़ा दी और जब चाहा कीमतें नीचे कर दी, अरबों बल्कि खरबों कमाए। कोई ऐसा मैकेनिज्म इमरान खान हुकूमत नहीं बना सकी जिससे ये पता चलता कि जो चीनी है, शुगर जो है, इसको बनाने का खर्च कितना आता है और इसमें प्रॉफिट मार्जिन कितना है, ताकि एक कीमत तय की जा सकती। लोगों को पता चलता है कि हाँ, इतने की चीनी 1 किलो बनती है और अगर इतने की बेचें सारे अखराजात मिला के, तो चीनी वालों को भी मुनाफा हो सकता है और हमें भी सस्ती चीनी मिल जाएगी। लेकिन ऐसा कोई मैकेनिज्म नहीं बनाया गया जिसमें ये इसकी कीमत का तयन किया जा सकता। और दूसरी बात,
جب چینی پاکستان میں تھی، کرشنگ سیزن تھا، تو چینی باہر لے جانے کے لیے، ایکسپورٹ کرنے کے لیے اجازت دے دی گئی. وہ چینی باہر چلے گی اور ان شوگر مل والوں نے اربوں روپے کما لیے. جب پاکستان میں چینی کی قلت پیدا ہوئی تو پھر حکومت سے پیسے لے کے، سبسڈی لے کے باہر سے چینی منگوا کے عوام کو دی گئی، تو دونوں طرف سے پیسے کمائے گئے. تو یہ جو مافیا تھا، شوگر مافیا، اس پہ بھی کنٹرول نہ کیا جا سکا. دوسرا مافیا ہے آٹے کا اور گندم کا. حالانکہ گندم جو ہے یہ سرکار کے پاس ہوتی ہے، گورنمنٹ کے پاس ہوتی ہے، گورنمنٹ کے اپنے سٹورز ہیں، گورنمنٹ الاؤ کرتی ہے کہ اتنی جو ہے گندم ملوں کو دی جائے تاکہ اس کا آٹا بنا کر لوگوں کو مناسب قیمت پہ آٹا دیا جائے. لیکن آٹے والوں نے اور گندم والوں نے اپنی مرضی کی قیمتیں دیں، مصنوعی طور پر آٹے کی شارٹیج کر دی، قلت پیدا کر دی، جس سے لوگ مہنگے داموں آٹا خریدنے پر مجبور ہو گئے. اور یہ جو گندم تھی وہ کچھ افغانستان بھیج دی گئی، کچھ باقی ممالک کو بھیج دی گئی. حکومت کسی بھی طرح سے آٹے پر اور گندم پر کوئی کنٹرول نہ کر سکی، جس کی وجہ سے قیمتیں اوپر جاتی رہیں اور عوام زیادہ پیسہ دے کر آٹا اور گندم خریدنے پر مجبور رہی. تو یہ اس مافیا پر بھی حکومت کا کوئی اثر نہ ہوا، کوئی کنٹرول نہ ہوا، انہوں نے بھی اپنی من مانی کی. تیسرا مافیا ہے ادویات مافیا، جس کو ڈرگ مافیا کہتے ہیں. یہ اتنا شفاف قسم کا مافیا ہے کہ انہوں نے جو جان بچانے والی دوائیاں ہیں ان کی قیمتیں اپنی مرضی سے 20 سے 25% اور بعض کا 30% بھی بڑھا دی، جسے ایسے لوگ جن کو دوائی کھانا بہت ضروری ہے، ہر روز ان کو دوائی کھانا ضروری ہے، ان کو بھی دوائی نہ مل سکی، اور ملی تو بہت مہنگے داموں ملی. اور جب اس کا پتہ چلایا گیا کہ جو لوگ اس میں شامل تھے تو ان میں سے کسی کو بھی سزا نہ دوا سکی، نہ مل سکی. اور ان ادویہ ساز کمپنیوں نے کبھی بھی گورنمنٹ کو یہ نہیں بتایا کہ انہوں نے یہ قیمتیں کیوں بڑھائیں، انہوں نے یہ منافع اتنا زیادہ اگر کمایا تو وہ کیوں کمایا. اور کوئی ایسا میکانزم نہ بنا سکی، اور نہ ہی حکومت نے کوئی ایسا بندوبست کیا کہ عوام کو سستی دوائی کم از کم مل سکے. بہت سے ایسے لوگ تھے جو دوائی نہ ملنے سے مر گئے، اور بہت سے ایسے لوگ تھے جو ان ادویہ ساز کمپنیوں کی جعلی بنی ہوئی دوائیاں کھا کر مر گئے تھے. تو یہ مافیا بھی عمران خان کی حکومت کے قابو نہیں آیا. اگلا ہے ریئل اسٹیٹ کا مافیا، جو انتہائی طاقتور اور انتہائی ریسورسفل ہے. یہ مکان بنانے، پلاٹ بنانے، بلڈنگ سوسائٹی بنانے، ان کے نام پہ لوگوں سے پیسے لوٹتے ہیں، لوگوں سے پیسے لیتے ہیں اور کھا جاتے ہیں. اس ریئل اسٹیٹ کا جو مافیا ہے، اس کا جو سرحیل ہے وہ ملک ریاض ہے. وہ آج سے نہیں، وہ پچھلے کئی سالوں سے لوگوں کو لوٹ رہا ہے، لوگوں کو کھا رہا ہے. اس کو سپریم کورٹ سے بھی سزا ہوئی ہے، اس کو انگلینڈ سے بھی سزا ہوئی ہے اسی مجرمانہ کارروائیوں کی وجہ سے. لیکن کبھی بھی اس پہ نہ تو ہاتھ ڈالا جا سکا ہے، نہ اس کی کارروائیاں بند کی جا سکی ہیں. اسی طرح جو چیف جسٹس آف پاکستان ہے، اس کا سسر، وہ کھربوں روپے کھا کے بنا کے کینیڈا چلا گیا، وہیں جا کے مر گیا، لوگوں کو دھیلا نہیں ملا. اور یہ جو ریئل اسٹیٹ مافیا ہے، یہ آج بھی سرگرم ہے، آج بھی کام کر رہا ہے، آج بھی لوگوں کو لوٹ کے کھا رہا ہے. عمران خان کی حکومت جو تھی وہ کسی بھی طرح سے اس مافیا کو نہ تو قابو کر سکی، نہ کنٹرول کر سکی، اور نہ ہی باقی جو اسٹیٹ ایجنٹس ہیں، اسٹیٹ ایجنسیز ہیں، ان کو ریگولیٹ کر سکی. آج بھی کوئی ریگولیشن ان کے لیے نہیں ہے. اگلا ہے تیل کا مافیا، جس کو فیول مافیا کہتے ہیں. یہ پیٹرول، تیل امپورٹ کرتے ہیں
और अपनी मर्जी के रेट पे ये पाकिस्तान में बेचते हैं। इन्होंने इमरान खान की हुकूमत के दौरान भी इस माफिया ने अपनी मर्जी के पैसे बनाए, अपनी मर्जी के रेट दिए और अवाम को महंगा तेल दिया। इमरान खान ने आखिरी अपने दौर में सब्सिडी दे के, यानी कि अपनी तरफ से पैसे डाल के लोगों को सस्ता तेल देने की कोशिश की, लेकिन इस कंपनी पर, इस माफिया पर, जो तेल माफिया है, पेट्रोल माफिया, डीजल माफिया, इस पर किसी भी किस्म का कोई कंट्रोल ना किया जा सका और हुकूमत खुद से तेल इंपोर्ट करके अवाम को देने में नाकाम रही। तो ये माफिया भी इनके कंट्रोल में नहीं आया। ताजरों ने हमेशा से अपनी मनमानी की है। ये कभी भी अपने आप को कानून के दायरे के तहत नहीं लेके आते। कभी भी इन्होंने डिक्लेयर नहीं किया कि चीज कितने की आई है और हम कितना बेच रहे हैं और इसमें से मुनाफा कितना है और हम इतना टैक्स दे रहे हैं। ये तीनों चीजें इन्होंने छुपाई और हमारे मुल्क को सियासतदानों के बाद अगर सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है तो इन ताजरों ने पहुंचाया है। ये जब इनका जी चाहता है कीमतें बढ़ा देते हैं, जब चाहता है कीमतें कम कर देते हैं, जब चाहते हैं किल्लत पैदा कर देते हैं। तो इस माफिया को भी इमरान खान किसी भी सूरत में कंट्रोल न कर सका। एक और बात नाज़रीन, किसी भी मुल्क को चलाने के लिए, किसी भी मुल्क को बेहतर तरीके से रन करने के लिए इदारे चाहिए होते हैं। इदारे रीढ़ की हड्डी की तरह होते हैं। जितने ज्यादा इदारे मजबूत होंगे उतना ही वो मुल्क मजबूत और अच्छे तरीके से चलेगा और लोग अपनी मनमानियां करने से बाज आएंगे। किसी भी मुल्क के 3 या 4 बड़े इदारे होते हैं जो उस मुल्क को चलाते हैं। इसमें अदलिया है, इंतजामिया है, मीडिया है और कानून साजी करने वाले इदारे हैं जिसको आप मुकन्ना कहते हैं, एग्जीक्यूटिव लेजिस्लेशन जिसको कहते हैं। इमरान खान की हुकूमत जो थी वो हर तरह से पाकिस्तान के इदारों को मजबूत करने में नाकाम रहे। अदलिया जो पहले ही अपने बुरे दौर से गुजर रही है, उसमें जो जजेस की तादाद थी वो नहीं बढ़ाई गई, इमरान खान के दौर में भी नहीं बढ़ाई गई। उनकी कारकर्दगी बेहतर करने के लिए उनको कोई रोड मैप नहीं बना कर दिया गया, ना ही कोई मनसूबाबंदी की गई, ना ही कोई ऐसा इंसेंटिव दिया गया कि वो बेहतर काम करें, अपने मुकदमात की स्पीड तेज करें। ऐसा बिल्कुल कुछ भी नहीं किया गया। और जो जुडिशरी है इसके अंदर से ये जो माफिया जो मैंने आपको पहले बताया, इन माफियाज का डर खत्म नहीं कर सके इमरान खान की हुकूमत। वो ये अदलिया जो है ये इन माफियाज के खिलाफ जाने और इनके खिलाफ फैसला देने से हमेशा डरती रही है और आज भी डरती है। इसलिए अदलिया के होते हुए भी ये सारे माफिया काम करते रहे हैं। इसका मतलब यह है कि अदलिया का कोई असर या कोई डर इनके दिल में नहीं था। अदलिया में ग्रुप्स बने हुए हैं, सियासी तौर पर अदलिया बटी हुई है। इमरान खान किसी भी तरह से इस ग्रुप बंदी को खत्म ना कर सका, जजेस को इम्पार्शल ना कर सका, उनको ये ना कह सका कि आप सियासी वाबस्तगी छोड़कर सिर्फ और सिर्फ कानून को सामने रखकर फैसले करें, ना ये कि आप सियासी वाबस्तगियां देखकर, सियासी शख्सियात या उनके चेहरे देख कर फैसला करें। इमरान खान ये भी ग्रुप बंदियां और ये जो सियासी वाबस्तगी है ये भी खत्म ना करा सका। और यही वजह है, बदकिस्मती से यही वजह है कि हमारी जो अदलिया है वो 130वें नंबर पे है। कुछ लोग कहते हैं 126वें पे है, कुछ कहते हैं 130वें पे है, लेकिन बहुत ही बुरी कारकर्दगी है हमारी अदलिया की। दूसरा बड़ा जो एसेट होता है, इदारा होता है, वो इंतजामिया होती है जिससे आप मुल्क चलाते हैं। उसमें आपके पास डिप्टी कमिश्नर हैं, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, उसके पास आपके पास गवर्नर हैं, पुलिस है,
تفتیش کرنے والے ادارے ہیں، یہ سارے کے سارے کسی بھی طرح سے حکومت کے ساتھ چلنے کو تیار نہیں تھے، نہ وہ چلے ہیں۔ حکومت نے ان کو ڈی سیز کو اے سیز کو متحرک نہیں کیا، ان کو کام کرنے کے لیے نہیں کہا، انہوں نے کام نہیں کیے۔ عام عوام تک کوئی کسی قسم کا کوئی نہ فائدہ پہنچ سکا، نہ ان کی کوئی داد رسی ہو سکی، نہ کچھ شکایتوں کا کوئی حل ہو سکا۔ ناظرین، انتظامیہ کے پاس تفتیش کرنے کے اختیارات بھی ہوتے ہیں، اور یہ جو تفتیشی ادارے ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے عمران خان کی حکومت نے کوئی اہم اور ٹھوس کام نہیں کیا۔ نالائق، نکمے اور نااہل لوگ اور بکاؤ لوگ ان تفتیشی اداروں کو چلاتے رہے۔ لوگ جرم کر کے بچتے رہے، لوگ ظلموں کا شکار ہوتے رہے، لیکن یہ تفتیشی ادارے کسی بھی قسم کی کارکردگی نہیں دکھا سکے۔ اس میں ایف آئی اے، ایف بی آر، نیب، پولیس اور باقی ادارے، ان کی جو تفتیش کرنے کا معیار ہے وہ اتنا گھٹیا ہے، اتنا کمزور ہے کہ یہ کسی چھوٹے سے چھوٹے مجرم کو بھی نہ پکڑ سکے اور نہ ان کو سزائیں دلوا سکے۔ تو عمران خان کی حکومت کی ایک یہ ناکامی بھی ہے کہ ان تفتیشی اداروں کو بہتر کر کے کام نہیں لیا جا سکا، اسی طرح کے بیکار لوگ وہاں بیٹھے رہے اور تنخواہیں لیتے رہے، جبکہ مجرم اپنا کام کرتے رہے اور عوام لوٹتی رہی۔ تو یہ بھی ایک ناکامی تھی عمران خان کی حکومت کی کہ وہ ان تفتیشی اداروں کو مؤثر نہ بنا سکے۔ تیسری بات ناظرین، کسی بھی ملک کا جو میڈیا ہے وہ بہت اہم کردار ادا کرتا ہے، وہ ایک پلس ہوتی ہے، اس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ ملک میں کیا چل رہا ہے، عوام کیا سوچ رہی ہے، لوگ کیا سوچ رہے ہیں۔ لیکن ہمارا جو میڈیا ہے اس کے متعلق عمران خان کی حکومت کوئی مؤثر قانون سازی نہیں کر سکے۔ جتنا جھوٹ اور پروپیگنڈا ہمارے میڈیا پہ ہوتا ہے، دنیا میں اتنا جھوٹ اور پروپیگنڈا کسی دوسرے میڈیا پہ نہیں ہوتا۔ جھوٹی خبر دینے والے صحافی اور گروپ کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، کسی ایک کے خلاف بھی کارروائی نہیں کی گئی، نہ ان کو عبرت کا نشان بنایا گیا، نہ جھوٹی خبریں چھاپنے والوں کو سزائیں دی گئی، نہ جھوٹی خبریں پھیلانے والے اور پروپیگنڈا کرنے والوں کو سزا دی گئی، اور نہ سچی خبر دینے والے کی حوصلہ افزائی کی گئی۔ اتنا زہر اور اتنا پروپیگنڈا، اتنا جھوٹ ہمارے میڈیا نے بولا کہ اب کوئی ذی شعور آدمی ہمارے میڈیا کے متعلق یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ بات سچی کرتے ہیں۔ انہوں نے اپنا بیڑا خود غرق کیا، اور حکومت نے کوئی ایسا کام نہیں کیا، کوئی ایسا لائحہ عمل نہیں بنایا، کوئی قانون سازی نہیں کی، کوئی ایسی کورس نہیں بنائی جس میں میڈیا کا ٹرائل ہو سکے، میڈیا کے لوگوں کو، گروپس کو جو جھوٹ بولتے ہیں، پروپیگنڈا کرتے ہیں، ان کو ٹرائل کیا جائے اور سزا دی جائے۔ اسی میڈیا کے لوگوں نے، جو لفافہ صحافی ہیں، انہوں نے اربوں روپے بنائے، کروڑوں روپے بنائے، لوگوں کو پتا ہے، لیکن کسی تفتیش کرنے والے ادارے نے یہ نہیں پتا کیا، یہ پتا کرنے کی کوشش بھی نہیں کی کہ اتنا پیسہ اس بندے کے پاس کہاں سے آیا ہے، اور نہ اس کو سزا دی گئی۔ بلکہ جن لوگوں نے پیسے بنائے ہیں، پیسے جھوٹ بول کر، اپنا ضمیر بیچ کے، انہوں نے فخریہ انداز میں کہا کہ ہاں ہم اس گروپ کا حصہ ہیں اور ہم نے یہ پیسے بنائے ہیں۔ تو عمران خان کی حکومت کسی بھی طرح سے میڈیا کو کنٹرول کرنے میں، میڈیا کو ریگولیٹ کرنے میں ناکام رہی ہے، اور میڈیا آج بھی گروپس میں تقسیم ہو چکا ہے، اس کی اپنی سیاسی وابستگیاں ہیں، وہ کبھی کسی ایک گروپ کی حمایت کرتا ہے، کبھی کسی دوسری گروپ کی حمایت کرتا ہے۔ حالانکہ میڈیا کا کام کسی گروپ کی حمایت کرنا نہیں ہے، بلکہ عوام کا نقطہ نظر پیش کرنا یا کسی بھی واقعے کی سچی خبر دینا، یہ میڈیا کا کام ہے۔ لیکن میڈیا یہ کام نہیں کر رہا، اور حکومت کے پاس ایسا کوئی میکانزم، کوئی لائحہ عمل نہیں ہے جس سے وہ میڈیا کو یہ بات کہنے پہ مجبور ہو سکے
کہ آپ لوگ صرف سچی بات کریں, جھوٹی بات مت کریں. اس پہ بھی عمران خان کی حکومت ناکام رہی ہے. بنیادی ادارے, جو کسی بھی ملک کے چھوٹے چھوٹے بنیادی ادارے ہوتے ہیں, جن میں صحت ہے, تعلیم ہے, صفائی ہے, پانی ہے, ٹرانسپورٹ ہے, باقی ایمبولنس کی سروس ہے, یہ ادارے اور ان کی کارکردگی بہتر کرنے کے لیے کوئی کچھ نہیں کیا گیا. تعلیم پہ پہلے بھی 2 یا 3% خرچ ہوتا تھا, آج بھی 2 یا 3% خرچ ہوتا ہے. اساتذہ کی تعداد پہلے بھی کم تھی, آج بھی کم ہے. اساتذہ کی ٹریننگ نہ پہلے بہتر تھی نہ آج ہے. ہاسپٹل کی حالت اس سے بھی بری ہے. ہاسپٹل میں ڈاکٹر پورے نہیں ہیں, مریضوں کے لیے بیڈ نہیں ہے, اور خاص کر خواتین جو ہاسپٹل میں جاتی ہیں ان کے لیے تو بالکل بھی کوئی انتظامات نہیں ہے. صفائی ہے, کوڑا اٹھانے والی کمپنیاں اچھی تھی, ان کا کوئی آرڈر نہیں کیا جا سکا, ان سے پوچھا نہیں جا سکا کہ کہیں سے کوڑا اٹھایا ہے کہ نہیں اٹھایا, کوئی کچھ نہیں کیا جا سکا. وہ اپنی مرضی سے جب ان کا دل چاہا انہوں نے کوڑا اٹھایا, اور جب ان کا دل چاہا انہوں نے نہیں اٹھایا. پانی, صاف پانی یہ ایک خواب رہ گیا ہے ہمارے ملک کے لوگوں کے لیے. یونائٹڈ نیشن کی رپورٹ کے مطابق 70% لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں وہ گندا پانی پیتے ہیں. صرف 30% لوگ ایسے ہیں جو صاف پانی پیتے ہیں. پچھلی حکومتیں اور بالخصوص عمران خان کی حکومت, جس کو لوگ سمجھتے تھے کہ بہتر حکومت ہے, وہ بھی لوگوں کو پینے کا صاف پانی تک نہیں دے سکے. جو اداروں کی حالت اور کارکردگی 2018 میں تھی, وہی حالت اور وہی کارکردگی 2022 میں تھی. یعنی کہ ان اداروں کی کارکردگی میں کسی قسم کی نہ تو بہتری آ سکی اور نہ ہی عمران خان اس میں کوئی بہتری لا سکا. حاصل یہ کہ عمران خان کی حکومت اداروں کو مضبوط کرنے, بہتر کرنے, شفاف کرنے یا ان کو مؤثر کرنے میں کلی طور پر ناکام رہی تھی. ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. اس کا باقی حصہ انشاءاللہ آپ کو میں اگلی دفعہ بتاؤں گا. اللہ حافظ.